शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। दुरूद हो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। इब्ने अबी हातिम में सदी बिन अजलान से मरवी है कि मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कौम की तरफ भेजा कि मैं इन्हें अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बुलाऊं और अहकाम इस्लाम इनके सामने पेश कर दूं। मैं वहां पहुंचकर अपने काम में मशगूल हो गया। इत्तेफाकन एक रोज वो लोग एक प्याला खून का भरकर मेरे सामने आ बैठे और हल्का बांधकर खाने के इरादे से बैठे और मुझसे कहने लगे, आओ सदी तुम भी खा लो। मैंने कहा, तुम गजब कर रहे हो, मैं तो इनके पास से आ रहा हूँ जो इसका खाना हम सब पर हराम करते हैं। तब तो सब के सब मेरी तरफ मुतवज्जो हुए और कहा, पूरी बात तो कहो। तो मैंने यह आयत पढ़कर सुना दी। حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله تم پر مردار حرام کیا گیا ہے اور خون اور خنزیر کا گوشت اور جو اللہ کے سوا دوسرے کے نام پر مشہور کیا گیا ہو۔ سورۃ المائدہ آیت نمبر 3۔ صدی بیان فرماتے ہیں، میں وہاں بہت دنوں تک رہا اور انہیں پیغام اسلام پہنچاتا رہا لیکن وہ ایمان نہ لائے۔ ایک دن جبکہ میں سخت پیاسا ہوا اور پانی بالکل نہ ملا، میں نے ان سے پانی مانگا اور کہا کہ پیاس کے مارے میرا برا حال ہے، تھوڑا سا پانی پلا دو۔ لیکن کسی نے مجھے پانی نہ دیا بلکہ کہا، ہم تو تجھے یوں ہی پیاسا تڑپا تڑپا کر ماریں گے۔ میں غمناک ہو کر دھوپ میں تپتے ہوئے انگاروں جیسے سنگریزوں پر اپنا کمبل منہ پر ڈال کر سخت گرمی کی حالت میں گر پڑا۔ اتفاقاً میری آنکھ لگ گئی تو خواب میں دیکھتا ہوں کہ ایک شخص بہترین جام لیے ہوئے اور اس میں بہترین خوش ذائقہ مزیدار پینے کی چیز لیے ہوئے میرے پاس آیا اور جام میرے ہاتھ میں دے دیا۔ میں نے خوب پیٹ بھر کر اس میں سے پیا، وہیں آنکھ کھل گئی۔ تو اللہ کی قسم، مجھے مطلق پیاس نہ تھی، بلکہ اس کے بعد سے لے کر آج تک مجھے کبھی پیاس کی تکلیف نہیں لگی، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ پیاس ہی نہیں لگی۔ یہ لوگ میرے جاگنے کے بعد آپس میں کہنے لگے، آخر یہ تمہاری قوم کا سردار ہے، تمہارا مہمان بن کر آیا ہے، اتنی بے رخی ٹھیک نہیں کہ گھونٹ پانی بھی ہم اسے نہ دے سکے چنانچہ اب یہ لوگ میرے پاس کچھ لے کر آئے۔ میں نے کہا کہ مجھے اب کوئی حاجت نہیں ہے، میرے رب نے کھلا پلا دیا۔ یہ کہہ کر میں نے انہیں اپنا بھرا ہوا پیٹ دکھایا۔ اس کرامت کو دیکھ کر وہ سب کے سب مسلمان ہو گئے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو مزید اچھے ویڈیوز پانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سوشل میڈیا پر شیئر کریں۔